बहुत सी कहानियाँ देखता हूँ, सुनता हूँ कि अमीर कबीर ख़ानदान के जो बुज़ुर्ग होते हैं वो भी आपके पास आते हैं या उनको छोड़ जाते हैं या वो खुद आपके पास आते हैं। अपने बेटा छोड़ जाते हैं बाप को, बाप छोड़ जाता है बेटे को, इसी तरह पुरसा यहाँ अपने रिश्तेदारों को छोड़ देते हैं। अमीर लोग भी होते हैं, संभाल भी सकते हैं, फिर भी वो नहीं संभालते। बाज़ औक़ात इस तरह होता है, लोग कहते हैं जी हम इंग्लैंड में रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, हमारे ये रिश्तेदार हैं, हम इसको नहीं संभाल सकते, आप संभाल। जिन्होंने अपनी हयात मुबारक में अपने बच्चों के लिए अरबों खरबों की जायदाद बनाई, उनके नाम पे ट्रांसफ़र कर दिया और फिर वक्त ये आया कि उनको धुतकार कर यहाँ पे छोड़ दिया। अगर मैं अपने वालिदैन के साथ अगर अच्छा नहीं होऊंगा तो लाजमी तौर पर मेरी औलाद मेरे साथ अच्छा नहीं होगी। 10-15 बच्चे भी हैं तो एक वालिद उनको पाल लेता है कितनी अच्छी तरीके से, लेकिन 15 बच्चे मिल के एक बाप को नहीं संभाल सकते, तो ये बड़ी दुख वाली बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं चैनल 9। नाज़रीन कराम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ दुनिया की सबसे बड़ी वेलफेयर जो एसोसिएशन है, वेलफेयर ट्रस्ट है, ईदी होम्स। ये हमें फ़ख्र की बात है पाकिस्तान के लिए कि यहाँ पर एम्बुलेंस का भी पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा यहाँ पे एक ट्रस्ट दे रहा है। ये मामूली बात नहीं है। यहाँ पे आज मैं आने का मकसद यही था कि यहाँ के हालात वाक़यात आप तक पहुँचाऊँ। माह रमज़ानुल मुबारक है, इस हवाले से ये ख़ुसूसी प्रोग्राम आप देख रहे हैं चैनल 9 की स्क्रीन पर। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब इज़्ज़त माब शाहजहाँ साहब। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का फजल है। शाहजहाँ साहब, कितना अरसा हो गया ईदी होम्स में? अपनी कहानी, अपनी ज़ुबानी। मेरे जो है 23 साल हो गए यहाँ ईदी होम में, तो मैं 2001 में आया था यहाँ। 2001 में। तो कैसे भर्ती हुए थे, किससे इंस्पायर हुए थे? मैं पाकिस्तानी एयरफोर्स से चीफ वारंट अफसर रिटायर हुआ था, तो उसके बाद मेरे पड़ोस में एक जो है वो सोल्जर बोर्ड के बंदे थे, उन्होंने मुझे कहा था कि वहाँ पे ज़रूरत है, अगर आप जाएं तो वहाँ पे। अच्छा शाहजहाँ साहब, उस वक्त भी आप बारिश थे या फिर यहाँ पे जब अब्दुस्तार ईदी साहब से मिले, मुलाकात हुई, उनके साथ काम किया, तो फिर ये तब्दीली उनके मिलने के बाद आई? ना, मेरी जो है तकरीबन 23 साल की जब वो थी एयरफोर्स में था, उसी वक्त मैंने दाढ़ी रख ली जी। तो ईदी साहब से कैसी मुलाकातें रही आपकी? ईदी साहब ज़्यादातर हमें मिलते रहते थे, बाहर भी जाते थे, वहाँ हमारे पास भी बैठते थे और बड़ी अच्छी जो है ना वो मिलते थे बड़ी अच्छी तरह, और हमारे सलाम करने से पहले वो सलाम हमें करते थे। तो शाहजहाँ साहब, कैसा एक्सपीरियंस रहा? अब 23 साल का एक अरसा, ज़िंदगी का एक खूबसूरत हिस्सा आपने यहाँ पे गुजार दिया है, तो कैसी याददाश्तें हैं आपकी यहाँ पे? यहाँ पे जो है ज़्यादातर लोग लावारिस किस्म के लोग आते हैं जो है ना बाहर से। जो ईदी फाउंडेशन जो है वो इस किस्म के लोगों को भी ले लेती है जो कोई भी नहीं लेता, जो बाहर पड़े होते हैं, कचरे में पड़े होते हैं, इधर उधर पड़े होते हैं, लोग फिर यहाँ पे लाते हैं हमारे साथ। यहाँ जो है हम उनको गुस्ल करते हैं, उनको साफ़ सुथरा करते हैं, उनको रखते हैं और तो उसको संभालते हैं। शाहजहाँ साहब, ये तो होगी ना वो बात कि जो बाहर कूड़ा करकट उठाते थे, जिनका कोई वाली वारिस नहीं था, भिखारी भी नहीं थे लेकिन मजबूर थे, नादार थे, तो आपने उनको गले लगा लिया। मैं बहुत सी कहानियाँ देखता हूँ, सुनता हूँ कि अमीर कबीर ख़ानदान के जो बुज़ुर्ग होते हैं वो भी आपके पास आते हैं या उनको छोड़ जाते हैं या वो खुद आपके पास आते हैं। कोई ऐसे चंद वाक़यात जो आपकी आंखों से गुजरे हों? ज़्यादातर मैंने ये देखा है कि जो आदमी दुनिया में जैसे करता है ना वैसे ही भरता है, अगर मकफ़ात अम्बल है। हाँ जी, और अगर उसने कोई ऐसा काम किए है ज़िंदगी में तो उसके मकफ़ात अम्बल के तौर पे फिर वो अगर अमीर है या जैसा भी है वो हमारे पास आता है, यहाँ पे दाखिल होता है, यहाँ पे वो वक़्त गुजारता है, उसके अपने ही उसको छोड़ जाते हैं। अपने बेटा छोड़ जाते हैं बाप को, बाप छोड़ जाता है बेटे को, इसी तरह पुरसा यहाँ अपने रिश्तेदारों को छोड़ देते हैं। अमीर लोग भी होते हैं, संभाल भी सकते हैं, फिर भी वो नहीं संभालते।
بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں جی ہم انگلینڈ میں رہتے ہیں، امریکہ میں رہتے ہیں، ہمارے یہ رشتہ دار ہیں، ہم اس کو نہیں سنبھال سکتے، آپ سنبھال۔ وہ شاہجہاں صاحب انسان یہ نہیں سوچتا کہ یار پھر ایسی دولت کا کیا کرنا، کیونکہ جو بزرگ ہوتے ہیں نا، والدین ہوتے ہیں، وہ تو گھر کا سنگار ہوتے ہیں۔ یہ جو ہے نا اپنا غصہ کو خود ہی سنبھالنا چاہیے۔ اور میرا خود بیٹا تھا تو اس کو جب وہ 5-6 سال کا ہوا تھا اس کو مرگی کے دورے پڑنے شروع ہو گئے تھے، تو 25-26 سال کا وہ جو ہو کے وہ فوت ہوا تھا۔ تو آدمی کو خوشی ہوتی ہے کہ جب اپنے جو ہے نا بچوں کو سنبھالتا ہے، پھر جب وہ مر جاتے ہیں کم از کم اتنا افسوس نہیں ہوتا کہ ہاتھوں میں مرا ہے ہمارے، ہم جو ہے نا ہم اس کو پھر جو ہے نا بڑی اچھی طرح پھر اس کے ساتھ ہم سب سے اچھے جو صحیح بچے ہیں اس سے بھی زیادہ اس کے اوپر لاڈ آتا تھا۔ ناظرین اکرام، شاہجہاں صاحب سے میری بات چیت جاری ہے، اور جب یہ واقعہ بیان کرے تو ان کی آنکھوں میں بھی نمی ہے۔ یہ معمولی کام نہیں ہے، یہ معمولی بات نہیں ہے، رونگٹے کھڑے کر دینے والے واقعات ہوتے ہیں۔ شاہجہاں صاحب، کوئی ایک ایسا واقعہ جو آپ 23 سال کی سروس میں نہ بھول پائے ہوں؟ یہاں ایک ارشاد نام کے ہوتے تھے، وہ ہمارے پاس ادھر داخل گئے تھے، وہ مرچنٹ نیوی میں کام کرتے تھے، اور انہوں نے اربوں خربوں کے حساب سے پیسے کمائے تھے، بیریا میں کہیں رہتے تھے، بیریا ٹاؤن پنڈی میں۔ پنڈی میں۔ تو ان کو ان کے بچے لا کے یہاں پہ داخل کر لیا، تو ان کے بچوں کے پاس شام کو آتے تو اور گاڑی ہوتی تھی، دن کو آتے اور گاڑی ہوتی تھی۔ ان نے اپنی ساری جائیداد اپنے بچوں بیٹیوں کے نام کر دی، تو ادھر ہی وہ جو ہے نا رہے، اور ادھر ہی فوت ہوئے۔ جب فوت ہوئے تو پھر ان کو ہم نے کہا کم از کم ابھی جو ہے نا ان کی جب میت کو لے جائیں۔ یعنی بچوں کو کال کی کہ آپ کے والد صاحب فوت ہو چکے ہیں، ان کو اب لے جائیں۔ وہ نہیں لے کے جاتے تھے، لیکن پھر وہ آخر میں لے ہی گئے تھے۔ وہ فوت ہو گئے، دفنایا بھی آپ نے پھر؟ نہ، پھر وہ لے گئے تھے۔ پھر لے گئے تھے۔ اتنی تھوڑی سی غیرت شرم جاگی ان کی کہ والد صاحب کو لے گئے، جنہوں نے اپنی حیات مبارکہ میں اپنے بچوں کے لیے اربوں خربوں کی جائیداد بنائی، ان کے نام پہ ٹرانسفر کر دیا، اور پھر وقت یہ آیا کہ ان کو دھتکار کر یہاں پہ چھوڑ دیا۔ بالکل اسی طرح کیا انہوں نے۔ شاہجہاں صاحب، یہ تو مقافات عمل ہم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یعنی کہ پھر ہمیں ان کی پریویس لائف کا تو نہیں پتہ ہوگا نا کہ ان کے ساتھ بیچاری پچھلی کا لائف کا نہیں پتہ ہوتا، لیکن ہوتا اسی طرح ہے۔ اگر میں اپنے والدین کے ساتھ اگر اچھا نہیں ہوں گا تو لازمی طور پہ میری اولاد میرے ساتھ اچھا نہیں ہوگی۔ یہ جو ہے نا آدمی کو یہ اس چیز کو ذہن میں رکھ لینا چاہیے۔ شاہجہاں صاحب، پھر آنسو نہیں گرتے کہ جب آپ ایسے ایسے زندہ و جاوید واقعات دیکھتے ہیں؟ گرتے ہیں، دکھ ہوتا ہے، بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ ہم سمجھاتے بھی ہیں کہ بھائی یہ آپ کے والدین ہیں، یہ آپ کا بیٹا ہے، یہ آپ کے رشتہ دار ہیں، ان کو خود ہی سنبھالیں۔ ہم زیادہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ یہ ان کے پاس ہی رہیں اور یہ خود سنبھالیں۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ وَبِالْوَالِدَيْنِ احسان، اور اپنے ماں باپ پر احسان کرو، ان کی دیکھ بھال کرو۔ مفہوم میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، کمی بیشی کوتاہی معافی بھی چاہتا ہوں، کیونکہ ہم وہ لوگ ہیں 21ویں صدی میں جب ہم داخل ہو جاتے ہیں تو ہمارا جو اوڑھنا بچھونا ہو جاتا ہے وہ موبائل ہو جاتا ہے، جدید ٹیکنالوجی میں آ جاتے ہیں۔ کوشش ہوتی ہے اچھا پہناوا ہو، اندرونی حالات کوئی جانے نہ جانے۔ شاہجہاں صاحب، دیکھنے والوں کو کیا پیغام دیں گے؟ نوجوان نسل کو کیا پیغام دیں گے؟ نوجوان نسل کو تو میں یہی کہوں گا کہ جو ہے نا اس قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں جو محتاج ہوتے ہیں آپ کے، ان کی زیادہ سے زیادہ مدد کریں، اور آپ کے جو والدین ہیں ان کی عزت کریں۔ والدین کی عزت کریں گے تو آپ کے بچے آپ کی عزت کریں گے۔ تو والدین کا اگر آپ جو ہے نا دیکھیں، جو ہے نا 10-15 بچے بھی ہیں تو ایک والد ان کو پال لیتا ہے کتنی اچھی طریقے سے، لیکن 15 بچے مل کے ایک باپ کو نہیں سنبھال سکتے، تو یہ بڑی دکھ والی بات ہے۔ آئی ایم ٹوٹلی اسپیچ لیس۔ یہاں پہ میں کیا مزید بات کروں؟ شاہجہاں صاحب بات کر رہے تھے، رونگٹے اس لیے کھڑے ہو رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے وقت سے بچائے۔ ہمیشہ ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا سے لے کے جائے، ہمیں کفن بھی نصیب ہو، ہمیں قبر بھی نصیب ہو۔ نہیں تو کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بم دھماکوں میں اڑ جاتے ہیں، جن کی میتوں کا، لاشوں کا نہیں پتہ چلتا۔ ہمیشہ عاجزی، انکساری، یہ راستہ اختیار کریں گے، دنیا والے بھی آپ سے راضی ہوں گے، میرا رب بھی آپ سے راضی ہوگا۔ پروگرام کے بارے میں اپنی رائے کے ساتھ لازمی کیجیے گا۔ کیمرہ مین ابن بطوطہ کے ساتھ وسیم ہاشمی، اسلام آباد۔